أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليها، السلام عليك يا حسين ابن علي عليه الصلاة والسلام. پاک رسول کی ذریعے کے پاس کروان محمد مولا محمد مدینہ شریف میں موجود ہے، اور دعا ہے کہ صدقے مولا کائنات امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام 14 موسمین کے صدقے پاک رسول کی زیارت نصیب فرمائے، اور جو جو بھی دلی خواہش رکھتے ہیں اس پاک رسول کی زیارت میں جلد تشریف لے آئیں اور پاک رسول ان کو بلا لیں. تو آج ہم مدینہ شریف میں پہنچے ہیں صبح، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا 7 دن ادھر قیام ہے. تو یہ سامنے جنت البقیہ ہے، تو انشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرواؤں گا. تو ابھی پاک رسول کی ذریعے کی آپ زیارت نصیب فرمائے اور کریں. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد.